दोस्तों ये वीडियो देखने से पहले आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको पहले मिल सके। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद बिअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों की फरमाइश पर तैयार की जा रही है और इस वीडियो का तैयार करने के लिए हमारे मुल्तान से एक दोस्त हैं शहजाद साहब, उन्होंने कहा, और इंडिया से मोहम्मद इलियास साहब हैं हैदराबाद से, उनकी भी ये फरमाइश थी कि औलिया अल्लाह से मुलाकात या कश्फुल कुबूर इसका कोई वजीफ़ा आप हमें बता दें सूरह मुज़म्मिल से। तो मैं आज की इस वीडियो में आपको वजीफ़ा बताऊंगा, लेकिन आपको ये पूरा वजीफ़ा उस वक्त समझ में आएगा जब आप वीडियो मुसलसल एंड तक देखेंगे। इसे फॉरवर्ड कर करके नहीं देखेंगे, क्योंकि बहुत से ऐसे दोस्त होते हैं फॉरवर्ड करके देखते हैं, फिर मुझसे कमेंट्स में या फ़ोन पर पूछते हैं ये वजीफ़ा कैसे था, हमें समझ नहीं आया। आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगा अगर आप वीडियो फॉरवर्ड करके देखते रहेंगे। अगर आप कंटिन्यूसली इसे देखेंगे और एक नहीं 2 से 3 4 बार देखेंगे तब आपको सही बात समझ में आ जाएगी, वरना आप अधूरे के अधूरे रह जाएंगे, अधूरा पता चलेगा बात का। तो इस वजीफ़े के लिए सबसे पहले तो ये है कि आपने कश्फुल कुबूर का वजीफ़ा या औलिया अल्लाह से मुलाकात करना है। तो एक अहम और सबसे बड़ा एक राज मैं आपको बता दूं कि जो भी साहिब मिज़ार होते हैं, औलिया अल्लाह होते हैं, जो उनकी मिज़ार की पेशानी का शेर होता है, असल में सारी रूहानियत उसी में पोशीदा होती है। और अगर आप चाहते हैं कि वहाँ से फैज़ मिले तो आप सिर्फ़ उस शेर को जो उनके मिज़ार अक़दस पर शेर है, आप उसी को अगर 1.25 लाख बार 5 लाख बार विर्द कर लें, वहीं से आपको सारी रूहानियत मिल जाएगी। और ये एक तसर्रुफ़ का बड़ा कीमती राज है जो मैंने आज आपको इस वीडियो में बता दिया है। क्या वही मिज़ार मुबारक पर बैठकर, जैसे कि हज़रत आता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह हैं, वहाँ पर है कि गंज बख्शे फैज़ आलम मज़हर नूर खुदा ना कसा रा पीर कामिल कामिल आरा रहनुमा। अब ये जो शेर मुबारक है, आप इसी को अगर विर्द करें, और इसका वाक़या ऐसा है कि जिससे फैज़ मिला, और बहुत से ऐसे वाक़यात हैं। परवेज़ नामी एक शख्स था और जो कि मेरे पास आया लाहौर से और कहने लगी कि मैं दाता साहब जाता हूँ, फ़लाँ चीज़ पढ़ता हूँ, फ़लाँ कलाम पढ़ता हूँ, मुझे कुछ नहीं मिल रहा है। इतना साल हो गए लेकिन मैं बिल्कुल ज़ीरो पर खड़ा हूँ। और जब उसको यही वजीफ़ा पढ़ने के लिए बताया कि अब जाकर आप पढ़ें, तो चंद दिन के बाद आए, चंद माह भी नहीं, चंद दिन के बाद आया, कहा कि जी मेरी आँखों के सामने से पर्दे हट गए हैं। और फिर मुझे ज़ियारत भी हुई है हज़रत दाता अली हजवेरी की, और फिर उन्होंने मुझसे बात भी हुई है और मुझे वज़ाइफ भी बताए और मुझ पर दस्ते शफ़क़त भी रखा और मेरी रहनुमाई भी की। और ऐसे ही बेशुमार वाक़यात हैं कि जो जिसने ये वजीफ़ा किया तो उनको फैज़ मिला। ये तो बात हुई जो पेशानी पर शेर लिखा होता है हर बुज़ुर्ग के, तो वो यूँ समझे कि उनकी एक चाबी है तसर्रुफ़ खोलने की। अब दूसरा है कि उनसे बग़ैर शेर के ही अगर हम कुछ लेना चाहें तो उसका तरीका यह है कि बुज़ुर्गों के पास आप जब भी जाएंगे तो मशहूर है कि आप खाली हाथ जाएंगे, खाली हाथ आएंगे। तो आप अगर फूल लेके जाएंगे, फूल ही लेकर आएंगे वहाँ से। तो आप कभी भी खाली हाथ ना जाएं, किसी भी मज़ार पर जाएं तो कुछ ना कुछ लेकर जाएं। और तरीका यह है कि आप पाँव की तरफ जाकर सलाम करें, और सलाम करने के बाद अब आप जो सर अक़दस है उस तरफ चले जाएं, वहाँ पर आप फ़ातिहा करें, पढ़ें। और फिर उसके बाद जो तरीक़ाकार है कि आप राइट हैंड की जानिब उनके वहाँ पर आप बाअदब तरीके से बैठ जाएं और सूरह मुज़म्मिल 5 बार अगर विर्द करें, 5 बार विर्द करने के बाद आंखें बंद करके कुछ देर का मुराक़बा कर लें, तो कुछ वक्त के बाद ही आपको कश्फ हो जाएगा और आपकी नज़र खुल जाएगी
اور آپ کی ان بزرگوں سے ملاقات ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کو پہلی بار میں ایسا نہ ہو تو سمجھیں کہ آپ کی روحانی قوت ابھی کمزور ہے، اس کو بڑھائیں، آپ اپنے کشف کو بڑھائیں، اور اس کا طریقہ یہی ہے کہ ان صاحب مزار کے پاس جا کے حاضری دیتے رہیں اور ان کے حالات زندگی پڑھیں اور ان کے واقعات پڑھیں اور ان سے محبت کریں۔ جتنا آپ محبت کریں گے اتنا ہی ان کے اسرار آپ پر کھلتے جائیں گے۔ تو یہ ایک طریقہ تھا کہ اگر آپ اس طریقہ سے وظیفہ کریں گے اور صاحب قبر سے کچھ لینا چاہتے ہیں، یعنی کہ صاحب کشف ہیں، وہ بزرگ ہیں، تو آپ کو بہت کچھ مل سکتا ہے۔ روحانیت ہے اور یہ بزرگ روحانیت کا سمندر ہوتے ہیں، اور ان سے لینے کے طریقے ہیں۔ ظاہر ہے کہ ان کی زندگی ساری عمر ریاضت میں، عبادت میں گزری ہے، اور اب ان کو دنیا کے کوئی کام نہیں ہے، اور وہ ابھی ریاضت اور عبادت میں ہی زندگی ان کی گزر رہی ہے۔ تو اب آپ ان سے فیض لے سکتے ہیں، اور بے شمار لوگوں نے لیا ہے۔ اب دیکھنے والے کے لیے تو وہ ایک مزار ہے اور کچھ نہیں، اور مزاروں سے وہ کہتے ہیں کہ کیا مانگنا اور کیا لینا، لیکن جسے مل رہا ہے وہی جانتا ہے کہ اسے کیا مل رہا ہے، کیونکہ جو دو چیزیں ہیں دنیا میں، ایک روحانیت ہے، ایک مادیت ہے۔ مادہ ہر وہ چیز جسے چھو کر محسوس کیا جائے، روحانیت صرف آپ کو محسوس ہوتی ہے، اسے چھوا نہیں جا سکتا۔ تو یہ روحانیت ہے، اور روحانی تصرف حاصل کرنے کے لیے سورہ مزمل کا میں نے آپ کو وظیفہ بتا دیا ہے۔ آپ 5 بار سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 11 بار پڑھ سکتے ہیں، 21 بار پڑھ سکتے ہیں، 41 بار پڑھ سکتے ہیں۔ جتنا آپ وہاں پر بیٹھ کر پڑھیں گے یکسوئی کے ساتھ، اتنے ہی آپ کو روحانی تصرفات ملتے جائیں گے، اور صاحب دربار کو آپ پڑھ کر بخش دیں، اور پھر اس کے بعد آپ کچھ دیر کے لیے مراقبہ ضرور کریں وہاں پر بیٹھ کر۔ طریقہ یہ ہے کہ جو صاحب مزار ہیں ان کے رائٹ یعنی سیدھے ہاتھ کی جانب بیٹھ کر آپ کریں گے، اور پھر جب آپ جائیں گے مسلسل تو آپ یہ دیکھیں گے، جو ہم نے نوٹ کیا ہے، بے شمار دوستوں نے کیا ہے، کہ آپ کو ایک مخصوص نشست دے دی جاتی ہے وہاں پر، اس حلقے میں، اس دائرے میں۔ آپ جب بھی جائیں گے، بے شک وہاں پر جتنا بھی رش ہو، تو آپ کی وہ نشست خالی ہوگی۔ اگر کوئی بیٹھا بھی ہوگا تو وہ فوری طور پر وہاں سے اٹھ جائے گا۔ آپ کو ایک مخصوص جگہ دے دی جاتی ہے۔ کم سے کم یہ ہے کہ میرے ساتھ ایسا ہوا ہے کہ میں نے اب تک جتنے بھی بزرگوں سے میری روحانی ملاقات ہوئی ہے، ان میں بڑے بڑے بزرگ شامل ہیں۔ حضرت شاہ رکن عالم ہیں، حضرت شاہ شمس سہروردی ہیں، حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت داتا علی حجویری ہیں، بابا بلے شاہ ہیں۔ بہت سے ایسے بزرگ ہیں جن سے میری روحانی ملاقات ہوئی، اور وہ صرف اسی وظیفہ کی برکت سے ہوئی۔ حضرت مہر علی شاہ صاحب ہیں، حضرت پیر نصیر الدین شاہ صاحب ہیں، ان سب سے روحانی ملاقات ہوئی، اور باقاعدہ طور پر سلسلے جاری رہے، تو صرف سورہ مزمل کی برکت سے، اور وہاں پر جا کر ایک ادب کے ساتھ بیٹھ جانا اور پھر مراقبہ کرنا، اسی میں ہی سب کچھ مل جاتا ہے۔ اب جب ہم مراقبے میں جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کو ٹائم، اسپیس، لمٹ آپ کی ختم ہو جاتی ہے، آپ ایک نئی دنیا میں چلے جاتے ہیں، اور وہ ایسی خوبصورت دنیا ہے جس کا کوئی حساب نہیں ہے، آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن یہ سب کچھ کوئی بھی پھل ہو تو اس کے کھانے سے اس کا ذائقہ ملتا ہے، ٹھیک ہے نا، اور اگر آپ اس کو قریب لائیں گے تو اس کی خوشبو ملے گی۔ تو آپ صاحب دربار کے پاس جائیں گے تو ظاہر ہے کہ اگر آپ پھل نہیں کھا سکتے، آپ کو وہاں سے روحانی خوشبو ضرور ملے گی، اور اگر بیٹھیں گے آپ وہاں پر اور محنت کریں گے تو یوں سمجھے کہ آپ جب وہ پھل کھائیں گے تو اس کی لذت بھی آپ کو محسوس ہوگی۔ تو یہ میں نے آپ کو طریقہ ایک بتایا ہے، اور ایک اور اس میں بات اور میں چلتے چلتے کر جاؤں کہ دوستوں کی خدمت، یہ میری طرف سے ایک ہدیہ ہے اور تحفہ ہے کہ صاحب مزار کا جو نام ہے اس کی بڑی برکات ہے، بہت زیادہ برکات ہے۔ جو پوچھنا چاہے میں اس کو واٹس ایپ پر آپ مجھے وائس کال کر دیں، میں آپ کو مختصر بتا دوں گا، اور اگر فون کرنا ہو تو شام کے ٹائم تو نہیں، صبح 10 سے 1 بجے مجھے آپ کال کر سکتے ہیں، لیکن برائے مہربانی آپ مجھے واٹس ایپ کال نہ کیا کریں، آپ مجھے نمبر پر کال کریں۔ تو واٹس ایپ کال کا یہ ہوتا ہے کہ جب نمبر پر کال آتی ہے تو پھر وہ کال کٹ جاتی ہے، واٹس ایپ پر بات جاری نہیں رکھ سکتے۔ تو صبح 10 سے 1 بجے آپ کال کر سکتے ہیں، اور جمعے کے علاوہ۔ اور اللہ تعالی ہم سب کا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھے۔
اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ اللہ حافظ۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔